ممبر پنجاب اسمبلی و پارلیمانی سیکرٹری پنجاب چودھری سلیم سرور جوڑا کو پاکستان تحریک انصاف ضلع گجرات کا صدر نامزد ہونے پر مبارکباد دینے والوں کا سلسلہ تاحال جاری۔ چودھری سلیم سرور جوڑا کی رہائش کا ضلع سیکرٹریٹ تحریک انصاف پر مبارکباد دینے والوں کا تانتا بندھا رہا۔ پی ٹی آئی کے کارکنان گلدستے اور مالا پہنا کر مبارکباد پیش کرتے رہے۔ چودھری سلیم سرور جوڑا نے ضلع صدر کا حلف اٹھایا تو مبارکباد دینے والوں کا رش لگا رہا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ جس طرح چودھری سلیم سرور جوڑا نے ایم پی اے بن کر اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھائی ہیں، اسی طرح وہ ضلع صدر پاکستان تحریک انصاف گجرات بن کر بھی اپنی ذمہ داریاں بخوبی سر انجام دیتے رہیں گے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ چودھری سلیم سرور جوڑا ایک نہایت شریف، مخلص اور دیانتدار شخصیت ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ وہ ضلع گجرات میں پاکستان تحریک انصاف کو اکٹھا کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ رپورٹ راجہ شہزاد علی، جی این آئی نیوز گجرات۔